रुपए पर ट्रेड कर रहा है। डॉलर की तारीखी छलांग, सारे रिकॉर्ड्स तोड़ दिए गए। इंटरबैंक में अमरीकी डॉलर 21 रुपए 89 पैसे महंगा हो गया है। इसी हवाले से मज़ीद तफसीलात जानते हैं हमारे नुमाइंदे असगर अजीम से। असगर बताइएगा, सुबह से हम देख रहे हैं कि डॉलर की कीमत में मुसलसल इजाफा हो रहा है। इस वक्त आपके पास क्या अपडेट्स हैं इसके हवाले से? देखिए, जब से आज कारोबार शुरू हुआ है तो इंटरबैंक में डॉलर की कदर में मुसलसल इजाफा हो रहा है और इस वक्त 21 रुपए से ज्यादा का इजाफा हो चुका है, जो कि एक रिकॉर्ड है, तारीखी रिकॉर्ड, जो कि एक दिन में, वो भी अभी आधा सेशन नहीं हुआ और 21 रुपए का इजाफा हुआ है, जिसके बाद रुपए की कदर में बहुत कमी हो गई है और 288 रुपए से ज्यादा पर डॉलर इंटरबैंक में ट्रेड कर रहा है। और जिसकी बुनियादी वजह जो सामने आ रही है वो IMF की जानिब से जो शराइत है और स्टाफ लेवल मुज़ाकरात से पहले ही उन्होंने चंद चीजें रख दी हैं मजीद कि उस पर अमल किया जाए, जिसमें डॉलर के हवाले से भी इक़दाम करने की बात की गई है, जिसके बाद जो मार्केट जो है वो मुहताद हो गई है और डॉलर जो है वो कदर में मुसलसल इजाफा हो रहा है। दूसरे अवामिल भी हैं इसके साथ साथ, लेकिन सबसे ज्यादा जो असर हो रहा है वो IMF के पेशगी शराइत की वजह से हो रहा है। जबकि दूसरी जानिब देखा जाए तो जो हमारे पे बैरूनी कर्जा है, इस डॉलर के रेट जो बढ़ने थे उस पर भी कई 100 अरब का इजाफा हो चुका है, जो कि हमारी मईशत के लिए बहुत बड़ा जो है नुकसान है, बहुत बड़ा सवाल है। पहले ही मईशत तबाही का शिकार है, अब डॉलर पे अगर काबू ना पाया गया, इक़दाम नहीं किए गए, इसकी कदर में कमी नहीं हुई, तो फिर ये जो है पाकिस्तान की मईशत, जिसको मूडीज ने पहले ही जो है वो उसकी जो इसकी रेटिंग थी वो कम कर दी है कि ऐसा ना हो कि वो डिफॉल्ट के करीब करने के बाद उसको डिफॉल्ट की तरफ ना चले जाए, क्योंकि मूडीज ने इसकी जो रेटिंग थी वो डिफॉल्ट के करीब तरीन कर दी है। जी ठीक है असगर, आप हमारे साथ ही मौजूद रहेगा। माहिर माशियात सानी खान ने भी हमें ज्वाइन किया, उनसे मज़ीद बात कर लेते हैं। सानी खान, आप क्या कहेंगे कि अमरीकी डॉलर इस वक्त जो है वो ऊंची उड़ान की वजह क्या सामने आ रही है, और क्या अमरीकी डॉलर की ट्रिपल सेंचुरी मुमकिन है? देखिए जी, इसकी जो बुनियादी वजह है वो सिर्फ एक है कि IMF ने बहुत क्लियरली कहा है पाकिस्तान को कि आप दोबारा से वही काम कर रहे हैं जो आप 3-4 महीने पहले से कर रहे थे और हमने आपसे बातचीत बंद की थी। तो IMF का ये व्यू है और जनरली एक कंसेंसस भी है मार्केट में कि गवर्नमेंट ने शायद दोबारा से कोशिश की थी कि डॉलर को 260 रुपए पर मसरत और IMF से दोबारा मुज़ाकरात और चीज़ों को फाइनलाइज करने के लिए ज़रूरी था और एक ये कंडीशन थी कि आप एनर्जी चार्जेस के साथ साथ फ्री मार्केट के प्रिंसिपल को अपनाएं। तो गवर्नमेंट ने थोड़ा सा इसको लीवे दिया है। तो मार्केट में एक तो एंकर पर्सन वो खैर एंटी गवर्नमेंट है कामरान, उसने तो यहाँ तक लिखा कि ओपन मार्केट में 325 रुपए के आसपास ट्रेड हो रहे हैं। बट इंटर बैंक जो है सबसे ऑथेंटिक चीज होती है वो 290 तक चला गया है, जो कि बहुत बहुत परेशान कुन बात है। दूसरी चीज जो आज बहुत ही खतरनाक होने जा रही है वो है कि स्टेट बैंक जो है वो 200 से 300 बेसिस पॉइंट शरह सूद में इजाफा करने जा रहा है, जिसका नतीजा ये होगा कि पाकिस्तान की जितनी भी टैक्सेबल टैक्स से आमदनी होती है 7 खरब, अब वो पूरी की पूरी जब शरह सूद 20% पे आ जाएगी तो वो पूरी की पूरी जो है वो सूद कीमत में जा रही होगी। तो पाकिस्तान टेक्निकली संजीदा मसाइल का सामना कर रहा है। सानी खान, ये बताइएगा, जिस तरीके से आप बता रहे हैं कि शरह सूद में इजाफे का इम्कान जाहिर किया जा रहा है आज स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की जानिब से, इस पर आवाम का जो है, आवाम पर क्या असरात जो है मुरतब हो सकते हैं? इसको प्रीपोन किया गया है, ये आज 2 मार्च को इसलिए बुलाई है कि IMF ने कहा है कि आप इसे 300 बेसिस पॉइंट बढ़ाएं, तो गवर्नमेंट 2% तो एनीवे बढ़ाएगी। जी सानी खान, आप हमारे साथ ही मौजूद रहिएगा। इस वक्त माहिर माशियात असद रिजवी ने भी हमें ज्वाइन कर लिया है। असद साहब, बहुत शुक्रिया GTV न्यूज़ को वक्त देने के लिए। क्या लगता है, अब तक हमने देखा है कि 21 रुपये 89 पैसे का इजाफा हो गया डॉलर की कीमत में, तो कहाँ तक जाकर ब्रेक लगेगा डॉलर को आज? देखिए, ये तो कहना कहाँ तक ब्रेक लगेगा तो बेसिकली मुश्किल चीज़ है, लेकिन इसकी वजह वही है जैसा भी आपके साथ जिक्र कर रहे थे कि आप प्रेशर तो डेफिनेटली आएगी IMF, लेकिन देखिए एक सिलसिला शुरू हुआ था कि मोदी ने हमें डाउनग्रेड किया था और आज एक जो अच्छी चीज़ नहीं हुई, इसके फिश ने भी ये कह दिया है रेटिंग एजेंसी ने कि क्या कहते हैं हम क्लोजर टू डिफॉल्ट हैं, तो ये एक अच्छी चीज़ नहीं हुई है, ये एक नेगेटिव और फर्दर ऐड कर दिया उसने। और आज इंटरबैंक में जहाँ तक मेरी नॉलेज है, ये मार्केट इन्फॉर्मेशन है, और 285 अभी तक ये हाई ट्रेड किया है, बाकी तो 99 से आगे से ज़्यादा ऊपर गया उसके, और इस वक्त जो है वो तकरीबन 278 पे ट्रेड कर रहा है।
تو یہ بس وجہ یہی ہے اس کی کہ پریشر آپ کے پاس کافی ہے، اور پریشر اس وجہ سے ہے چونکہ پیمنٹ پائپ لائن میں ہے اور گریجولی اس کو پیمنٹ ریلیز کر رہے جو اسینشیل آئٹمس ہے اسٹیٹ بینک اسی حساب سے اجازت دے رہا ہے. اور کیونکہ آپ کو ظاہر سی بات ہے جب ریزرو ایسٹ ریزرو آپ کے اسٹیٹ بینک کا 3 بلین کے قریب ہے تو آپ ایک بہت ہی ایک باٹم والی سائز پہ ہیں. تو رسک ظاہر سی بات بڑھ گیا ہے کیونکہ آپ کا جو والیوم ہے ٹریڈ کا وہ سائزیبل ہو گیا. پہلے جیسا پرانے زمانے جیسا تو نہیں رہا. ان سب وجوہات کی وجہ سے وہ پریشر ایڈ ڈاؤن ہو رہا ہے. اور جب تک یہ کلیئرٹی نہیں آئے گی IMF کی، کیونکہ دیکھیے نا ہم جی نے جو پریشر کیوں آیا ہے، پریشر اس لیے آیا ہے کہ جو ہم نے ابھی پاس میں پچھلے 5 سال کی جو بورنگ کی ہے تو وہ تو شارٹ ٹرم بورنگ کی ہے. یعنی کہ ہمیں اسی لیے آپ دیکھیے بانڈ وانڈ کو زیادہ پریفر کیا جاتا ہے کہ وہ ایک لانگ ٹرم 5 سال 7 سال کا ہوتا ہے. جب آپ شارٹ ٹرم بورنگ کرتے ہیں تو شارٹ ٹرم آپ کے اسٹینڈرڈ بورنگ کا مطلب یہ ہے کہ 5.5 بلین ہم نے 12 کنٹریز سے دیا تھا اور تقریباً 8-8.5 بلین جو ہے چائنا سے. یہ سارے شارٹ اس میں تھے 6 مہینے سال بھر کے سائڈ سے. تو وہ میچورٹی آ جاتی ہے. یعنی کہ میچورٹی کا مطلب ہے کہ پیمنٹ کا ڈیو ہو جاتا ہے. جب پیمنٹ اس کی ڈیو ہے تو وہ رول اوور کرے. اب دنیا اصل میں بدل گئی ہے. اب IMF جو ہے اس نے سب کے ساتھ چونکہ دیکھیے یہ ممبر جو آپ کے ہیں یہ IMF کے ممبر ہیں. اب IMF کے ممبر سے مراد یہ ہے کہ اب وہ اس کا پھر کمٹمنٹ بھی ہے تو وہ بھی اب وہی بات کرتے ہیں جو IMF کہتا ہے. یعنی کہ آپ اپنی پرفارمنس جو ہے اپنی بتائیے کیا ہے، بہتر کریں اس کو. جب میں آپ نے دیکھا ہوگا سعودی عربیہ میں اسٹیٹمنٹ دیا تھا کہ ہم لینڈنگ تو لیکن کریں اسد گے آپ کو، صاحب وزیر لیکن خزانہ ایک اسحاق ڈار نے تو یہ بیان دیا تھا نا کہ ڈالر کی جو اصل قیمت ہے وہ 200 روپے مارکیٹ ریٹ ہے. تو کیا وہ لا علم تھے یا صرف زبانی کلامی کی بات کر دی تھی؟ سوری پھر سے کہیے کیا ضرورت وزیر تھی؟ خزانہ اسحاق ڈار صاحب نے تو یہ بات کہی تھی کہ ڈالر کی جو اصل قیمت ہے مارکیٹ ویلیو جو ہے وہ 200 روپے ہے. تو کیا انہوں نے زبانی کلامی یہ بات کر دی تھی یا لا علم تھے وہ؟ نہیں دیکھیے یہ وہ تو ایک الگ چیز ہے. اس کی ویلیو کیا مطلب بیسیکلی تو آپ دیکھیں نا جو اس وقت آپ کا ریٹ ہے وہ تو ریل سے بھائی 93 کے اراؤنڈ ہے. تو وہ تو کریکشن ہونا چاہیے نا. اگر دیکھیں آپ جو 200 نہیں ہے تو کم سے کم یہ 230-40 کے اراؤنڈ تو ہونا چاہیے. اگر آپ مطلب اس میں دیکھیے ہر آدمی اپنے زاویے سے دیکھتا اور بات کر رہا ہوتا ہے. حقیقت یہ ہے کہ 40 سال کو سمجھنے کی کوشش کی کہ 40 سال سے ہم صرف بورو کر رہے ہیں. آپ IMF کے پاس جانے 23 دفعہ آپ کیوں گئے؟ آپ اس لیے گئے کہ ہر دفعہ آپ ناکام تھے. اب ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ وہ دوسرے کو ڈال دو بھائی، الزام دوسرے پہ رکھ دو. دوسرے پہ وہ رکھتے رکھتے چلے آ رہے ہیں. سوال یہ پیدا ہوتا ہے تو ٹھیک کون کرے گا؟ یہ کب ٹھیک ہوگا؟ تو ٹھیک نہیں ہو رہا ہے. جب وہ ٹھیک نہیں ہوگا تو اس کا تو آپ کو پریشر ہوگا. اب پیسے تو دیکھیے جس میں اس کو تو چاہیے واپس. تو آپ یہ کرتے ہیں کہ آپ اس کو کیونکہ آپ کی ایکسپورٹ نہیں ہے، آپ کی کیا کہتے ہیں ٹیکس جو ہے وہ ریونیو کلیکشن آپ کا پراپر نہیں ہے. آپ کا ٹیکس ریونیو کلیکشن کیسے ہوتا ہے؟ وہاں آپ روپے کو بیٹ کرتے ہیں. آپ کے باقی دوسرے وہ جو ہیں وہ ڈالر بیس ہوتے ہیں، اس میں آپ کو بڑھ جاتا ہے. ہمیں یہ تھوڑی چاہیے، مطلب جینوئن گروتھ چاہیے. جب تک آپ ٹیکس کیونکہ ٹیکس کی GDP دیکھیے نا وہ آپ کا کہاں ہے وہ. تو اسد صاحب یہ حل سارے حل وہ کیسے میجر نکلے گا؟ انڈیکیٹرز IMF کی ہیں شرائط جو دن آپ بدن کو بڑھتی ہی جا رہی ہیں. قوم اپنے آپ کو IMF کے چنگل سے کیسے آزاد کروائے گی؟ کس طریقے سے کم بوجھ جو ہے وہ عوام کے اوپر منتقل کیا جائے؟ کیا پالیسی ایسی دینی چاہیے حکومت کو؟ جو ہے اب اس کو سمجھنے کی کوشش کیجیے کہ آپ کے پاس پیسے تو اتنے تھوڑی ہے کہ یہ ہم نے بس ایک کہہ دیا اور بیٹھ کے ہمارے پاس وہ میجک بینڈ ہے کہ ہم نے یوں کر دیا اور چیزیں جو ہے وہ ٹھیک ہو گئی. سب سے بڑا جو فلا ہے وہ یہ ہے جس کو ٹھیک کرنا ہے. آپ اپنے اسٹرکچرل چینجز لے کر آئیے. اور اسٹرکچرل چینجز کی آپ جب بات کرتے ہیں اس میں آپ کو کیا چینج کرنا ہے؟ یعنی کہ آپ اپنے ایگریکلچر سیکٹر کو پراپرلی ماڈرنائز کیجیے. ماڈرنائز کریں گے آپ نے اگر گندم سپوز زیادہ کر دی تو بھائی رکھنے کی تو جگہ ہی نہیں ہے. سائلوز آپ کے نہیں بنے ہوئے ہیں، روڈ آپ کے نہیں ہے. جو آپ کا جو وہ لے لیں آپ کا ملک جو ہے وہ تقریباً 35% جو ہے وہ ویسٹ ہو جاتا ہے. چلر نہیں آپ کے پاس، وہ روڈ جانے کے لیے نہیں ہے. یہ ہوتے اسٹرکچرل چینجز کی جو بات کرتے ہیں وہ یہ ہے کہ یہ پوری چیزیں آپ لے کر آئیے. اس کے ساتھ ساتھ ایک پالیسی ہونی چاہیے. مینوفیکچرنگ سیکٹر میں آپ یہ بتائیے آپ کیا چیز ہے آپ کے پاس؟ آپ ہر چیز جو بیچتے ہیں را مٹیریل آپ لیتے ہیں. را مٹیریل جو آپ لیتے ہیں 35% تو آپ را مٹیریل آپ کو پرچیز کرنا پڑتا ہے. تو اس کے معنی یہ ہے کہ آپ کو ڈالر سے آپ کا کنزمپشن ہے. تو ٹوٹل جو ہے جناب آپ کا جو سمجھیے اکنامک ایکٹیویٹی کے لیے 60% جو ڈالر تقریباً 60 سے 65% آپ کو تو امپورٹ کرنا پڑتا ہے را مٹیریل. اب یہ وہ حقیقت ہے جو ریئل سینس میں جسے ڈسکس کرنا ہے چاہیے اور جس سے بات کرنی چاہیے. میں نے تو بیٹھ کے بس جملے بازی کر دی اور یہ کر دیں تو یہ نہیں، ایسے نہیں ہوگا. اب ہمیں یہ ریئلائز کرنا پڑے گا کہ ہم کتنی دفعہ گئے. آپ 40 سال میں آپ 23 مرتبہ گئے. یعنی کہ آپ ناکام ہوئے تب آپ کو جانا پڑا. تو آپ سچے چینجز کیجیے. میجر جو چینجز ہے وہ لے کر آئیے. اب پیسے کہاں لانے کے لیے؟ آپ انکم جتنی انکم ہے ہر انکم کو ٹیکس کیجیے. یہ ہے، یہ تھوڑی کہ کسی جگہ کر دو کسی جگہ نہ کر دو، کہیں ایڈجسٹمنٹ کر دو، کہیں SRO نکال لو. اس طرح تو دیکھیے نہیں ہوگا.
ठीक है सर, इस पर आपका पॉइंट आपका आ चुका है। इस वक्त जो है वो एक नई मॉनेटरी पॉलिसी का जो है ऐलान करना चाहिए हुकूमत को, और साथ ही साथ जो है आवाम को जो है वो निचली सतह के ऊपर जो है रिलीफ फराहम करने के लिए एक पॉलिसी जो है वो मुतारिफ करवानी चाहिए। असद रिजवी माहिर माशियात हमारे साथ मौजूद थे, जबकि माहिर माशियात सानी खान ने भी हमें ज्वाइन किया था, और हमारे नुमाइंदे असगर अजीम हमारे साथ मौजूद थे। आप तीनों का बहुत शुक्रिया।